عید کی تیاری میں مشغول ہے. ہم فلسطین کی مدد کو کیوں نہیں جا رہے ہیں؟ چیف آف آرمی صاحب آپ چاہیں، آپ کے آرمی کو ان کی ضرورت ہے. عوام جاگو، احتجاج کرو، ہمیں فلسطین کو آزاد کرانا ہے، اپنے پاکستان کی آرمی کو جگانا ہے. شہباز شریف کو یہ پیغام ہے، آپ فلسطین کے لوگوں کی مدد کریں، آرمی کو وہاں پہ بھیجیں. تو ہم ان سے کیوں ڈریں؟ امریکہ سے ڈرتے ہیں، کیوں ڈرتے ہیں بھائی؟ تو ہم ان سے کیوں ڈریں؟ اگر آپ نے اسی طرح اپنی حد پار کرنا جاری رکھا تو ہم پوری طاقت کے ساتھ اپنی بندوقیں، ساری توپیں، تیر اور نیزے پھالے، جو کچھ ہمارے پاس ہے لے کر اٹلی کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. ہم دین اسلام کے خلیفہ سلطان عبدالحمید خان ہیں، مر جائیں گے لیکن نبی کی شان میں گستاخی نہیں ہونے دیں گے. معاف کیجیے گا، نکل جاؤ.